पंजतन पाँच हैं, इमाम 12 हैं, मासूम 14 हैं। अल्लाह एक है, पंजतन पाँच हैं, इमाम 12 हैं, मासूम 14 हैं। अल्लाह एक है, पंजतन पाँच हैं, इमाम 12। अल्लाहू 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 अल्लाहू। अल्लाह एक है, पंजतन पाँच हैं, इमाम 12 हैं, मासूम 14 हैं। अल्लाह एक है, पंजतन पाँच हैं, इमाम 12 हैं, मासूम 14 हैं। अल्लाह एक है, पंजतन पाँच हैं, इमाम 12 हैं, मासूम 14 हैं। अल्लाह एक है, पंजतन पाँच हैं, इमाम 12 हैं, मासूम 14 हैं। अल्लाह एक है, पंजतन पाँच। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक व इन लम तफ़अल फमा बल्लग़ता रिसालतह वल्लाहु यअसिमुका मिनन नास। परवरदिगार आलम ने कुरान मजीद में सरकार ख़त्मी मर्तबत से ख़िताब करते हुए आवाज़ दी है, मेरे रसूल पहुँचा दो उस पैगाम को जो तुम्हें तुम्हारे रब की जानिब से दिया जा चुका है। अगर तुमने ये काम अंजाम नहीं दिया, गोया कार्य रिसालत मुकम्मल नहीं किया। तारीख़ शाहिद है, सरकार ख़त्मी मर्तबत की ज़ाते वाला सिफ़ात वो रहमो करम का मजमुआ और उसे ख़िताब करने वाला रहीम व करीम, वो उस रहम व करम के मजमुए से अपनी तमाम तर रहमतों और तमाम तम करम के बावजूद आज तेवर बदल के गुफ्तगू कर रहा है, लहजा बदल के गुफ्तगू कर रहा है, अंदाज़ बदल के गुफ्तगू कर रहा है। सवाल ये होता है कि उस खुदा ने जब जब अपने हबीब को आवाज़ दी, कभी ताहा कहा, कभी यासीन कहा, कभी मुज़म्मिल कहा, कभी मुद्दस्सिर कहा, कभी बशीर कहा, कभी नज़ीर कहा, मुख्तलिफ़ अलक़ाबात से नवाजता रहा, मगर आज जब गदीर खुम का पैगाम पहुँचाना हुआ तो न ताहा है, न यासीन है, न मुज़म्मिल है, न मुदस्सिर है, न बशीर है, न नज़ीर है। या अय्युहर रसूल, ए परवरदिगार तुमने लक़ब से क्यों न नवाजा, बराह रास्त ओहदे और मनसब से क्यों खिताब किया। अजब नहीं कुदरत आवाज़ दे। याद रखो, जब मोहब्बत और प्यार की गुफ्तगू हो तो प्यारे प्यारे अलक़ाबात का इस्तेमाल करना दुरुस्त है, लेकिन जहाँ पैगाम सरकारी बनाना हो, कानूनी बनाना हो, इलाही कानून बनाकर पेश करना हो, लिहाजा वहाँ मनसब के एतबार से गुफ्तगू करना चाहिए। अगर मैं हबीब को किसी और लक़ब से आवाज़ देता तो शायद दुनिया ये सोच लेती कि मोहब्बतों के तकाज़ों में ये गुफ्तगू हो रही है, लिहाजा मैंने आज हबीब को उसके मनसब के ज़रिए आवाज़ दी, ऐ रसूल, ताकि रिसालत के दहन से निकलने वाले अल्फाज और रिसालत के दहन से निकलने वाले पैगाम को दुनिया सुने तो ये न सोचे कि ये मोहम्मद अपनी तरफ से कह रहे हैं, बल्कि रिसालत की दहन से निकलने वाला जुमला कुरानी जुमला है और ये कानूनी जुमला है। दुनिया इस गदीर की अहमियत को समझे, इस गदीर की फजीलत को समझे, इस गदीर की मंजिलत को समझे, इस पैगाम की अहमियत को समझे। और जाहिर है कि अगर इस पैगाम की अहमियत न होती तो चटियल मैदान में, बेआबान सहरा में, जहां न कोई साया, न कोई दरख्त, न कोई पेड़, ऐसे लको दक सहरा में सारे मजमे को रोक कर, जाने वालों को पीछे बुलाकर, पीछे रहने वालों को आगे बुलाकर, सबको चिलचिलाती धूप में
اکٹھا کر کے پیغام غدیر سنانے کی ضرورت کیا تھی؟ نبی کریم کو جب یہ پیغام سناتا تھا تو کسی سائے میں سناتے، کسی اچھی جگہ پہ بیٹھ کے سناتے تاکہ لوگ سکون کے ساتھ سنتے۔ شاید نگاہ رسالت اور نگاہ مشیت یہ سوچ رہی ہو اور وہ دیکھ رہی ہو کہ مزاج انسانی یہ ہے کہ جب ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہیں، جب انسان کو سکون اور اطمینان حاصل ہوتا ہے تو بشریت کے تقاضے کے مطابق اس کے اوپر نیند کا غلبہ سوار ہو جاتا ہے۔ لیکن جب انسان بے چین رہتا ہے، مضطرب رہتا ہے، پریشان رہتا ہے تو نیند اس سے کوسوں دور رہتی ہے۔ اگر میں پیغام ولایت کو کسی آرام دہ جگہ پہ پہنچاتا، ممکن ہے مجمع سے 2-3 افراد ایسے اٹھ کے کھڑے ہو کے کہہ دیتے کہ جب نبی نے ولایت کا اعلان کیا، کیا بتائیں، ہم سو گئے تھے، ہم پر نیند غالب آ گئی تھی، ہمیں اونگ آ گئی تھی، ہم نے وہ پیغام سنا ہی نہیں، لہذا نبی کریم نے بھی آواز دی، ایسے چٹیل میدان میں ولایت کا اعلان کروں گا جہاں عالم یہ ہوگا کہ سر بھی جل رہا ہوگا، دل بھی جل رہا ہوگا۔ لہذا ایسے عالم میں غدیر کا پیغام سنایا گیا۔ اور دوستو، جب اس عالم میں غدیر کا پیغام سنایا گیا اور سننے والوں نے سنا، ولاؤ کیسے کیسے سنا اس کا کوئی تذکرہ نہیں کرنا ہے۔ کسی نے ہنس کے سنا، کسی نے تل ملا کے سنا، کسی نے بے چین ہو کے سنا، کسی نے اضطرابی کیفیت کے ساتھ سنا، مگر سنا سب نے۔ تو جب وہاں ولایت کا اعلان ہوا اور سننے والوں نے سنا، تو آج اس عہد میں جہاں ہم جشن ولایت ہی منانے کے لیے اکٹھا ہوئے ہیں، بھلا کیوں کر بیداری کے ساتھ نہ سنیں گے؟ حضرات، ہمیں اس وقت آپ کے سامنے یہ عرض کرتے ہوئے خوشی مسرت محسوس ہو رہی ہے کہ آج کی محفل اور اس کے قبل جو محفل ہوئی تھی اس میں اور اس میں فرق یہ ہے کہ اس محفل میں ہندوستان کے معروف شعراء کرام تھے، مگر وہ شعراء جو بمبئی میں دستیاب نہیں ہے، بمبئی کے باہر کے تھے۔ آج کی محفل میں یہ انتظام رکھا گیا ہے کہ صرف اور صرف مقامی یعنی بمبئی میں رہنے والے شعراء کرام کو بلایا گیا ہے۔ اور آج یہ ثابت ہوگا کہ بمبئی کا مجمع اور بالخصوص ہمارے واکولہ درگاہ کا یہ مجمع، یہ اپنے مہمان باہر سے آنے والے شعراء کو جس طرح نوازتے ہیں اس سے کم اپنے شاعروں کو یہ کم نہیں نوازتے ہیں۔ لہذا یہ ثبوت آج آپ کو دینا ہے اس محفل کے سہارے سے۔ وہ محفل یہ شعراء کے لیے عرض کر رہا ہوں، اتنی اہم محفل ہوئی تھی۔ 3 شابان کو جو محفل یہاں ہوئی تھی اس میں ہندوستان کے معتبر اور مستند شعراء کرام تشریف فرما تھے۔ جناب پروفیسر حسن فیض آبادی اس محفل میں آئے تھے، جناب ہلال نقوی آئے تھے، جناب نایاب ہلوری آئے تھے، جناب فخری میرٹھی تھے، خورشید مظفر نگری، رضی بسوانی، یہ شعراء آئے تھے۔ لیکن آج کی محفل بھی کسی خورشید سے خالی نہیں ہے۔ آج کی محفل میں بھی جناب خورشید ہلوری موجود ہیں اور جناب قیصر عقیل نوگانوی، بمبئی کے انتہائی محترم اور مشہور و معروف شاعر اور ناظم ہمارے درمیان موجود ہیں۔ اس کے علاوہ لکھنؤ کی نمائندگی کرنے کے لیے جناب جاوید موسوی صاحب موجود ہیں جو ممرہ سے یہاں تشریف لائے ہیں، اور ہمارے بغل میں بالکل استاد اسحاق جونپوری تشریف فرما ہیں جن کی خوبصورت آواز میں آپ حضرات نعت بھی سنیں گے اور منقبت بھی سنیں گے، تمام اشعار آپ حضرات ان سے سماعت فرمائیں گے۔ اور ادھر ہمارے سامنے جناب عارف اترولوی تشریف فرما ہے جو اس کے قبل بھی یہاں آتے رہے ہیں۔ ان شعراء کرام کو آپ سماعت فرمائیں گے۔ اور آئیے یہیں سے اب منظم سلسلے کو نظم کے سہارے کر دیا جائے، اور پھر میں ناظم محفل جناب قیصر عقیل نوگانوی کو زحمت سخن دوں اور وہ یہاں تشریف لائیں اور نظامت کے فرائض انجام دیں۔ مسلسل میں آپ کے سامنے حاضر ہوتا رہا ہوں، لیکن ہم نے منا بھائی سے درخواست کی کہ آج اتفاق سے قیصر بھائی تشریف فرما ہیں تو آج نظامت کا منصب جناب قیصر عقیل نوگانوی انجام دیں گے۔ لیجئے میں یہیں سے سلسلے کو جوڑنے کے لیے اور قیصر بھائی کو آواز دینے کے لیے گزارش کروں کہ غدیر اصل میں بعثت کی روح کا پیکر، غدیر اصل میں بعثت کی روح کا پیکر، غدیر زینت محراب مسجد و منبر، غدیر اصل میں بعثت کی روح کا پیکر، غدیر زینت محراب مسجد و منبر، غدیر مظہر پیغمبری برنگ دیگر، غدیر مظہر پیغمبری برنگ دیگر، غدیر عہد رسالت کا آخری منظر، غدیر عہد رسالت کا آخری منظر، غدیر ایک نئے عہد کی علامت ہے کہ اس کے بعد رسالت نہیں امامت ہے،
غدیر ایک نئے عہد کی علامت ہے کہ اس کے بعد رسالت نہیں امامت ہے. غدیر ایک نئے عہد کی علامت ہے کہ اس کے بعد رسالت نہیں امامت ہے. غدیر بڑی اہم عید ہے، ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے. دنیا میں جتنے افراد ہیں انہیں عیدیں میسر آئی ہیں. تمام مسلمانوں کے لیے عید الفطر عید ہے، عید الاضحیٰ عید ہے، عید قربان عید ہے. یہ وہ عیدیں ہیں جو مسلمانوں کے دامن میں پائی جاتی ہیں. مگر ان تمام عیدوں میں ہم شیعان حیدر کرار اور موالیان حیدر کرار کا نصیبہ ہے، مقدر ہے، خوش قسمتی ہے کہ ان کے مقدر میں صرف عید الفطر نہیں ہے، صرف عید الاضحیٰ نہیں ہے، بلکہ عید غدیر جیسی عید بھی ہے، عید مباہلہ جیسی عید بھی ہے. یہ صرف ہمارا مقدر ہے اور آپ کا مقدر ہے. میں نے ہمارا اور آپ کا اس لیے کیا ہے کہ میں اپنے شعراء کرام کو بتا دوں کہ آپ آج فخر محسوس کریں گے اس جگہ شعر پڑھنے میں. یہاں یہ جو مجمع آپ کو نظر آ رہا ہے یہ سب مولائی ہیں، یہ سب حسینی ہے. کوئی ہندو، کوئی مسلم، کوئی جینی ہو گیا، کوئی ہندو، کوئی مسلم، کوئی جینی ہو گیا، جو در شبیر پر آیا حسینی ہو گیا. یہ بلند صلوات صلی اللہ. اب آپ ملاحظہ فرمائے، آپ نے دیکھا یہ جذبہ یہ اشوک بھائی تھے جو نعرہ لگا رہے تھے، اور ان کا ساتھ دینے والے افراد اسی انداز سے نعرے لگائیں گے اور اس انداز سے محفل کو کامیابی سے ہمکنار کریں گے. آپ حضرات اشعار پڑھنے میں قطعی تأمل سے کام نہ لیجئے گا، جھجکیے گا نہیں، گھبرائیے گا نہیں. جو کچھ پڑھنا ہے آج ان کے سامنے پڑھیے. یہ ہر شعر کو سراہتے ہیں، نوازتے ہیں اور بھرپور داد و تحسین سے نوازیں گے انشاءاللہ. آئیے میں یہی سے خاص کروں اپنی محفل کے ناظم محفل محترم جناب قیصر عقیل نوگانوی کی خدمت میں کہ وہ تشریف لائیں اور نظامت کے فرائض انجام دیں. جناب قیصر عقیل نوگانوی کے استقبال میں آپ حضرات بآواز بلند نعرہ صلوات ارشاد فرمائیں. تمام تعریف اس وحدہ لا شریک کے لیے جو دنیا و آخرت کا مالک و مختار ہے، اور بعد حمد پروردگار عالم لاکھوں درود اور سلام ہو محمد و آل محمد پر. پروردگار اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. پروردگار ان تمام محبان اہل بیت کی مغفرت فرمائے جو آج گہوارے تربت میں آرام فرمائے. سب سے پہلے میں اپنے آغاز میں برادر عزیز اشوک بھائی نے جو یہ ہے کہ نعرہ لگایا تھا، تو یہ 4 مصرے میں انہی کی خدمت میں پیش کرتے ہوئے یہیں سے میں اپنی گفتگو کا آغاز کرتا ہوں کہ مذہب کی قید ہے نہیں عشق حسین میں، ہر حق پرست ہو گیا شیدا حسین کا. مذہب کی قید ہے نہیں ذکر حسین میں، ہر حق پرست ہو گیا شیدا حسین کا. اہل ولا تو پڑھتے ہیں کلمہ رسول کا، ہم ہندوؤں نے پڑھ لیا کلمہ حسین کا. آپ تمام کو اپنی حفظ و امان میں رکھیں، اور جو بھی مولا کے دربار میں آئے ہیں مولا کائنات ان تمام کی مرادوں کو پورا کریں. ہمارا یہ دستور رہا ہے کہ ہمیشہ ہم اپنی محافل کا آغاز نعت رسول پاک سے کیا کرتے ہیں. وہ رسول اکرم جن کے تعلق سے پروردگار عالم نے خود ارشاد فرمایا کہ اگر مقصد تخلیق محمد نہیں ہوتی تو وہ اس کائنات کو ہی خلق نہیں کرتا. اس کائنات میں جو کچھ بھی ہے وہ کل کا کل تخلیق محمد کا صدقہ ہے. اور بارگاہ رسالت معاب میں اپنا نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہوئے شاعر نے یوں کہا کہ محمد ہوش کی دنیا محمد فکر کا گلشن، محمد ہوش کی دنیا محمد فکر کا گلشن، محمد آنکھ کی ٹھنڈک محمد قلب کی دھڑکن، محمد آنکھ کی ٹھنڈک محمد قلب کی دھڑکن، محمد اوج کا زینہ محمد عرش کا آنگن، محمد ضامن عزت محمد شرم کی چلمن. محمد کو سمجھ لے آدمی کا حوصلہ کیا ہے، فرشتے بھی نہیں سمجھے کہ ان کا مرتبہ کیا ہے.
فرشتے بھی نہیں سمجھے کہ ان کا مرتبہ کیا ہے، فرشتے بھی نہیں سمجھے کہ ان کا مرتبہ کیا ہے۔ محمد خون کی گردش، محمد سانس کی نکھت، محمد نور کا پیکر، محمد چاند کی صورت، محمد ضامن، محمد عشق کی زینت، محمد عشق کا حاصل، محمد عشق کی زینت، محمد نازش یوسف، محمد حسن کی عزت۔ زلیخا کو محمد کا اگر دیدار ہو جاتا، مدینہ بھی یقیناً مصر کا بازار ہو جاتا، مدینہ بھی یقیناً مصر کا بازار ہو جاتا۔ انہی مصروں کے سہارے میں نہایتی ادب و احترام کے ساتھ گزار ہوں جناب اسحاق جون پوری صاحب سے وہ تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت مآب میں اپنا نذرانہ عقیدت پیش کرنے کا شرف حاصل کریں۔ آپ حضرات سماعت فرمائیں جناب اسحاق صاحب جون پوری کو۔ نعت پاک کا ایک مطلع اور دو شعر سماعت فرمائیے۔ رب کو پیاری جان رسول، رب کو پیاری جان رسول، سمجھو کیا ہے شان رسول۔ رب کو پیاری جان رسول، سمجھو کیا ہے شان رسول۔ بوذر و سلمہ دور سے آئے، کیسی تھی ریحان رسول۔ بوذر و سلمہ دور سے آئے، کیسی تھی ریحان رسول۔ باطل و حق جس میں تل جائے، ایسی فقط میزان رسول، ایسی فقط میزان رسول۔ صلوات پڑھیے آپ لوگ۔ ایک قطعہ سماعت فرمائیے، یہ آپ تمام حضرات کے حوالے ہے۔ جشن ممدوح میں شرکت جو کیا کرتے ہیں، جشن ممدوح میں شرکت جو کیا کرتے ہیں، اپنی نسلوں کا پتہ آ کے دیا کرتے ہیں، اپنی نسلوں کا پتہ آ کے دیا کرتے ہیں، پیش کرتے ہیں عقیدت سے جو الفاظ کے پھول، باغ فردوس وہ بدلے میں لیا کرتے ہیں، باغ فردوس وہ بدل۔ مولا کائنات بے جھجک وید نادے علی کیجئے، بے جھجک وید نادے علی کیجئے، یہ نبی نے کیا آپ بھی کیجئے، یہ نبی نے کیا آپ بھی کیجئے، بے جھجک وید نادے علی کیجئے، یہ نبی نے کیا آپ بھی کیجئے۔
تخت تو بادشاہوں کی خاطر بنے، تخت تو بادشاہوں کی خاطر بنے، آج منبر سے ذکر علی کیجئے، آج منبر سے ذکر علی کیجئے، بے جھجک ورد نادے علی کیجئے، بے جھجک ورد نادے علی کیجئے۔ اچھا سمجھ، خیبر و خندق بدر و عہد کا قصہ جب دہرایا ہے، خیبر و خندق بدر و عہد کا قصہ جب دہرایا ہے، نور کسی چہرے پہ آیا، چہرہ کسی کا اترا ہے، نور کسی چہرے پہ آیا، چہرہ کسی کا اترا ہے، ذکر علی کو کہہ کے بدعت سجدے کہاں لے جاؤ گے، ذکر علی کو کہہ کے بدعت سجدے کہاں لے جاؤ گے، جائے شہادت اس کی مسجد، جائے ولادت کعبہ ہے، جائے شہادت اس کی مسجد، جائے ولادت کعبہ ہے دعا اسحاقی کی یا رب، سارے مسلمان کہنے لگے، ایک خدا کے بندے ہم ہیں، ایک ہمارا مولا ہے، ایک خدا کے بندے ہم ہیں، ایک ہمارا مولا ہے۔ صلوات پڑھیے آپ لوگ۔ راہزن کی صورت میں ہم نے رہنما دیکھے، راہزن کی صورت میں ہم نے رہنما دیکھے، جو ڈبو دے کشتی کو ایسے نہ خدا دیکھے، شے دکھائی دیتی ہے نور کے وسیلے سے، رکھ کے دونوں آنکھیں بھی کور چشم کیا دیکھے، ظلم اور تشدد پر فتح صبر ہوتی ہے، دیکھنا ہو یہ جس کو سوئے کربلا دیکھے، دیکھنا ہو جو یہ جس کو سوئے کربلا دیکھے۔ صلوات پڑھیے آپ لوگ۔ مجھے کیوں نہ الفت ہونا دے علی سے، سماعت پڑھے حضرات، مجھے کیوں نہ الفت ہونا دے علی سے، شیخ سماعت فرمائے حضرات، مجھے کیوں نہ الفت ہونا دے علی سے، ٹلی میری مشکل ہمیشہ اسی سے، مجھے کیوں نہ الفت ہونا دے علی سے۔ شیخ سماعت فرمائے، یہ آدم کی دنیا بڑی مطلبی ہے، یہ آدم کی دنیا
بڑی مطلبی ہے، یہ آدم کی دنیا بڑی مطلبی ہے، محبت نہیں ہے کسی کو کسی سے، محبت نہیں ہے کسی کو کسی سے، اسی سے ہمارا نہیں ہے تعلق، اسی سے ہمارا نہیں ہے تعلق، جو رکھے نہ الفت نبی کے وسیع سے، اسی کی ہے جنت، اسی کا ہے کوثر، اسی کی ہے جنت، اسی کا ہے کوثر، جو رکھتا ہے قربت امام و نبی سے، جو رکھتا ہے نسبت امام و نبی سے۔ صلوات پڑھیے آپ لوگ، شیخ سماعت پڑھائے۔ تصرف کا حق تھا ایک ایک شے پر، لیکن تصرف کا حق تھا ایک ایک شے پر، لیکن یہ دنیا سے گزرے بڑی سادگی سے، یہ دنیا سے گزرے بڑی شیخ سماعت فرمائیں۔ سمجھنا اگر ہے کتاب خدا کو، سمجھنا اگر ہے کتاب خدا کو، تمسک لازم امام و نبی سے، تمسک لازم۔ شیخ سماعت فرمائیں، جو نور خدا سے رہے منحرف تم، منور نہ ہوگی لہد روشنی سے، اسی کو یقیناً ملے گا جہنم، انہیں دور رکھتا ہے جو زندگی سے، اگر ہو نہ اس حق پہچان تیری، تو پھر فائدہ کیا تجھے شاعری سے، تو پھر فائدہ کیا تجھے شاعری سے۔ صلوات پڑھیے آپ لوگ۔ بر محمد والے محمد صلوات۔ مولائے کائنات کے سلسلے میں اور شیخ سماعت فرمائیے۔ آخری کرتا ہوں کہ جب ساری کائنات کا جلوہ علی سے ہے، جب ساری کائنات کا جلوہ علی سے ہے، پھر کیا بتاؤں آپ کو کیا کیا علی سے ہے، پھر کیا بتاؤں آپ کو کیا کیا علی سے ہے۔ ہوں گی خوشی کے فرش پر باتیں بھلی بھلی، منصوب جشن آج کا
آقا علی سے ہے منسوب جشن آج کا آقا علی. شیخ سماعت فرمایا تھا پوچھو مورخوں سے تو کہہ دیں گے بے جھجک کل بھی تھا اور آج بھی قبلہ علی سے ہے. کل بھی تھا اور آج بھی قبلہ علی سے ہے. کیا مرتبہ ہے پیش خدا سوچ اے بشر مانگا تھا کردگار سے پایا علی سے ہے. مانگا تھا کردگار سے پایا علی سے. کیا مرتبہ ہے پیش خدا سوچ اے بشر مانگا تھا کردگار سے پایا علی سے. اور جہاں جہاں حضرات شیخ سماعت فرمائیں پوچھے گا گر کوئی تو بتا دوں گا میں یہی ہر پھول جو چمن میں ہے مہکا علی سے ہے. ہر پھول جو خوشی صاحب شعر سنیے. کہتا ہے کلمہ گویوں سے یہ 14ویں کا چاند. کہتا ہے کلمہ گویوں سے یہ 14ویں کا چاند. ہر شام زندگی کا اجالا علی سے ہے. ہر شام زندگی کا اجالا علی سے ہے. فصل خزاں کے آنے کا کچھ ڈر نہیں ہمیں. گل کہتے ہیں لگاؤ ہمارا علی سے ہے. گل کہتے ہیں لگاؤ ہمارا علی سے ہے. عقبہ کی فکر کس لیے دنیا میں تم کرو. اسحاق ربط خاص تمہارا علی سے ہے. اسحاق بس جاتے جاتے شعر اور سماعت میں ہے. زمین پہ ہمارا گزارا نہ ہوتا. زمین پہ ہمارا گزارا نہ ہوتا جو نہ دے علی کا سہارا نہ ہوتا. زمین پہ ہمارا گزارا نہ ہوتا جو نہ دے علی کا سہارا نہ ہوتا. اور کبھی ڈوب کر تو ابھرتا نہ سورج. کبھی ڈوب کر تو
ابھرتا نہ سورج علی کا جو اس پر اجارہ نہ ہوتا، زمین پر ہمارا گزارا نہ ہوتا، جو نہ دے علی کا سہارا نہ ہوتا، گزارا نہ ہوتا، جو ناد علی کا سہارا نہ ہوتا۔ یہ برادر عزیز جناب اسحاق جونپوری صاحب تھے۔ بے شک زمین کے پہ بھی گزارا نہیں ہو سکتا بغیر علی کے، اور زمین ہی کی بات نہیں، زمین کے اوپر بھی گزارا نہیں ہو سکتا ہے، زمین کے اندر بھی یہ کہ گزارا نہیں ہو سکتا ہے۔ علی یہاں کے بھی مشکل کشا ہیں، علی وہاں کے بھی مشکل کشا ہیں، اور ہم تو مجبور بندے ہیں، ہمیں قدم قدم پر علی کی ضرورت درپیش آتی ہے۔ علی اس اہم ضرورت کا نام ہے جس کی ضرورت دنیا میں بھی ہے اور جس کی ضرورت آخرت میں بھی ہے۔ یہ ہماری مجبوری ہے، ہم مجبور بندے ہیں۔ اگر علی کی ضرورت مندی کو اگر دیکھو گے تو معراج تک اگر پہنچو گے تو معراج دوسری ہی کہانی سناتی نظر آئے گی۔ اور آفتاب دکن علامہ اختر زیدی نے اسی مناسبت سے کہا تھا کہ سردار انبیاء کو ضرورت علی کی ہے، اعلان لا فتح کو ضرورت علی کی ہے، سردار انبیاء کو ضرورت علی کی ہے، اعلان لا فتح کو ضرورت علی کی ہے گفتگو کا وقت، زبا کی ہے احتیاج، معراج میں خدا کو ضرورت علی کی ہے۔ علی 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 اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ ہے گفتگو کا وقت، زباں کی ہے احتیاج، معراج میں خدا کو ضرورت علی کی ہے۔ اور یہ بھی بات اچھی کہی برادر عزیز نے کہ علی کی جائے شہادت مسجد ہے، علی کی جائے ولادت خانہ کعبہ ہے۔ علی دنیا کی وہ واحد شخصیت ہے جن کی آمد بھی خدا کے گھر میں ہوئی، اور جب وہ دنیا سے رخصت ہوئے تب بھی خدا کے گھر سے ہوئے۔ تو یوں کیوں نہ کہا جائے کہ علی وہ واحد شخصیت ہے جس کا تعلق خدا کے گھر سے لمحے بھر کے لیے بھی جدا نہیں ہوا۔ اور اسی مناسبت سے شاعر نے یوں بھی کہا کہ پرکھتے ہیں حقیقت کو حقیقت کی کسوٹی پر، بنا رشتے کے رشتہ ہم نہیں ایجاد کرتے ہیں۔ پرکھتے ہیں حقیقت کو حقیقت کی کسوٹی پر، بنا رشتے کے رشتہ ہم نہیں ایجاد کرتے ہیں۔ اور ولادت سے شہادت تک خدا کے گھر سے رشتہ ہے، اسی رشتے سے حیدر کو عزا میں یاد کرتے ہیں۔ اسی رشتے سے حیدر کو عزا میں یاد کرتے ہیں۔ انہی مصروں کے سہارے میں اب آواز دے رہا ہوں برادر عزیز جناب عارف اترولوی صاحب کو، وہ تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کا شرف حاصل کریں۔ محمد وآل محمد جشن مولا کائنات اس ولایت کے موقع پہ آپ کو پرخلوص مبارکباد پیش کرتا ہوں، آخرت کو اور شہروں کو بھی۔ سب لوگ ہم سے بڑے بھائی ہیں۔ ہمیں وہ راستہ سیدھا دکھائی دیتا ہے، ہمیں وہ راستہ سیدھا دکھائی دیتا ہے، غدیر خم سے جو نکلا دکھائی دیتا ہے۔ ہمیں وہ راستہ سیدھا دکھائی دیتا ہے، غدیر خم سے جو نکلا دکھائی دیتا ہے۔ اور پدر کے ہاتھ پہ جس طرح باب خیبر تھا، پدر کے ہاتھ پہ جس طرح باب خیبر تھا، پسر کے ہاتھ پہ دریا دکھائی دیتا ہے۔ پدر کے ہاتھ پہ جس طرح باب خیبر تھا، پدر کے ہاتھ پہ جس طرح باب خیبر تھا، پسر کے ہاتھ پہ دریا دکھائی دیتا ہے۔
तो अलम से लिपटी हुई मश्क ये नहीं आरिफ, अलम से लिपटी हुई मश्क ये नहीं आरिफ, चचा भतीजी का रिश्ता दिखाई देता है। अलम से लिपटी हुई मश्क ये नहीं आरिफ, चचा भतीजी का रिश्ता दिखाई देता है। तो अलम पे नस्ब जो पंजा दिखाई देता है, अलम पे नस्ब जो पंजा दिखाई देता है, सितम के मुंह पे तमाचा दिखाई देता है। अलम पे नस्ब जो पंजा दिखाई देता है, अलम पे नस्ब जो पंजा दिखाई देता है, अलम पे नस्ब जो पंजा दिखाई देता है, सितम के मुंह पे तमाचा दिखाई देता है। बाबा से बुलंद दुरूद भेजिए हज़रत। मौला अली की शान में चंद से लिखिएगा। तो वो मैं पिला की जिसमें नबूवत की खू मिले, वो मैं पिला की जिसमें नबूवत की खू मिले, वो मैं पिला की जिसमें नबूवत की बू मिले, जिसके नशे में हुस्ने इमामत की खू मिले। और आदम को जिससे खोई हुई आबरू मिले, आदम को जिससे खोई हुई आबरू मिले, और मैं भी पीऊं तो मुझको खुदा रूबरू मिले, मैं भी पीऊं तो मुझको खुदा रूबरू मिले। तो वो मैं कि जिसमें सुबह अज़ल का सुरूर हो, वो मैं कि जिसमें सुबह अज़ल का सुरूर हो, वो मैं कि जिसमें आले मोहम्मद का नूर हो, वो मैं कि जिसमें आले मोहम्मद का नूर हो। तो वो मैं जो मुस्तफ़ा ने किस्सा में मिला के पी, वो मैं जो मुस्तफ़ा ने किस्सा में छुपा के पी, और फातिमा ने अपनी हया में मिला के पी। तो हसनैन और मुर्तज़ा ने जो महफिल सजा के पी, हसनैन और मुर्तज़ा ने जो महफिल सजा के पी, तो जिब्रील ने फलक से ज़मीं पर जो आके पी। तो जिसका नशा नजात का सामान, जिसका नशा नजात का सामान हो गया, सलमान पी के फ़ख्रे सुलेमान हो गया। जिसका नशा नजात का सामान हो गया, सलमान पी के फ़ख्रे सुलेमान हो गया। बावाज़े बुलंद दुरूद का सहारा दे हज़रत। तो आगे देखिएगा, ईसा ने पी तो उसको मसीहाई मिल गई, बतौर ख़ास देखिएगा, ईसा ने पी तो उसको मसीहाई मिल गई, मूसा को अपने रब की शनासाई मिल गई, मूसा को अपने रब की शनासाई मिल गई। तो दाऊद को भी ताकत गोयाई मिल गई, याकूब ने जो पी उसे बिनाई मिल गई, याकूब ने जो पी उसे बिनाई मिल गई। तो वो मैं कि जिसका कैफ दिलों में उतर गया, वो मैं कि जिसका कैफ दिलों में उतर गया। यूसुफ ने पी तो चांद सा मुखड़ा निखर गया, यूसुफ ने पी तो चांद सा मुखड़ा निखर गया, यूसुफ ने पी तो चांद सा मुखड़ा निखर गया। तो जिसका सुरूर ज़ामिने जन्नत है वो शराब, जो वाक़िफ़ मिजाज शरीयत है वो शराब, जो रमज़ कुल कफ़ा की हकीकत है वो शराब, जिसका खुमार अजर रिसालत है वो शराब, जिसका खुमार अजर रिसालत है वो शराब। तो ऐसी पिला के सारा जहां डोलने लगे, ऐसी पिला के सारा जहां डोलने लगे। तो नोके सिना पे भी जिसका नशा बोलने लगे, नोके सिना पे जिसका नशा बोलने लगे। तो बिनते असद की गोद से उभरा एक आफताब, बिनते असद की गोद से उभरा एक आफताब, हाय तुराब तुझको मुबारक हो बू तुराब। बिनते असद की गोद से उभरा एक आफताब, हाय तुराब तुझको मुबारक हो बू तुराब। तो कौसर छलक तेरा साकी है लाजवाब, कौसर छलक तेरा साकी है लाजवाब। तो बधा की सरजमीन सलामत ये इनकलाब, इमरान झूमते हैं कि ज़ोहरा जबी तो है, अब खुश है मुस्तफ़ा की कोई जानशी तो है, अब खुश है मुस्तफ़ा की कोई जानशी तो है। बाबाज़े बुलंद दुरूद भेजिए आप। देगा चंद शेर। मुश्किल कुशा अमीर अना मस्त बुत शिकन, मुश्किल कुशा अमीर अना मस्त बुत शिकन, जिससे फ़ज़ाए दश्ते वफ़ा है चमन चमन। तो सरमाए मिजाजे मुनाजाते पंजतन, खालिक का मोजिज़ा वो खुदाई का बागपन, जिस बंदे खुदा को नुसैरी खुदा कहें,
اے عقل یہ بتا اسے ہم لوگ کیا کہیں، اے عقل یہ بتا اسے ہم لوگ کیا کہیں۔ تو جو دین کبریا کا مقدر ہے وہ علی، جو منبر قضا کا سخنور ہے وہ علی، جو حق کی رحمتوں کا سمندر ہے وہ علی، جو باب شہر علم پیمبر ہے وہ علی۔ تو میدان میں جو بشر کو متائے ضمیر دے، جھولے میں ہو تو کلے اژدر کو چیر دے۔ باواز بلند بجے حضرات۔ مثال دیا گیا تھا بیت حق میں ہے ولاد حیدر کرار کی، اس پہ دیکھیے چند شعر۔ پوچھئے قرآن سے عظمت حیدر کرار کی، پوچھئے قرآن سے عظمت حیدر کرار کی، آیتوں کا دل ہے صورت حیدر کرار کی۔ پوچھئے قرآن سے عظمت حیدر کرار کی، آیتوں کا دل ہے صورت حیدر کرار کی۔ تو پیروی مولا علی کی ہے نبی کی پیروی، پیروی مولا علی کی ہے نبی کی پیروی۔ اے مسلمان کر اطاعت حیدر کرار کی، اے مسلمان کر اطاعت حیدر کرار کی۔ اور مثال لگا کر دیکھیے آپ، باواز بند دور بھیجیے آپ صاحب۔ مثال لگایا تھا، ایک دن بننا ہے اس کو مومنوں کا قبلہ گاہ، ایک دن بننا ہے اس کو مومنوں کا قبلہ گاہ۔ بیت حق میں ہے ولادت حیدر کرار کی، بیت حق میں ہے ولادت حیدر کرار کی۔ اور جام شربت اپنے قاتل کو نہیں دیتا کوئی، جام شربت اپنے قاتل کو نہیں دیتا کوئی۔ منفرد ہے بس یہ عادت حیدر کرار کی، منفرد ہے بس یہ عادت حیدر کرار کی۔ اور دو برابر زاویوں میں بانٹتی ہے کفر کو، دو برابر زاویوں میں بانٹتی ہے کفر کو۔ منصف اعلیٰ ہے ضربت حیدر کرار کی، منصف اعلیٰ ہے ضربت حیدر کرار کی۔ تو عارف منشاء قدرت کون ہے ان کے سوا، عارف منشاء قدرت کون ہے ان کے سوا۔ کون کر سکتا ہے مدحت حیدر کرار کی، کون کر سکتا ہے مدحت حیدر کرار کی۔ چند شعر، دو تین شعر خالی ہو، ہاں بس دو تین شعر خالی۔ باواز بلند بھیجیے آپ۔ تو یوں اصول عباس نے دریا کا الٹا کر دیا، دو تین شعر خالی کے۔ یوں اصول عباس نے دریا کا الٹا کر دیا، پیاس کو دریا کیا دریا کو پیاسا کر دیا۔ اور شام کی فوجوں نے رو کر مان لی اپنی شکست، جب تبسم سے علی اصغر نے حملہ کر دیا۔ تو اے مسیحا یہ تو ادنا سا علی کا ہے کمال، صرف ٹھوکر مار کے مردے کو زندہ کر دیا۔ اور تم اسی کے باپ کو کافر کا دیتے ہو خطاب، جس نے دین مصطفیٰ کے سر کو اونچا کر دیا۔ اور جب لیا ابو جہل نے حیدر کو اپنی گود میں، ایک تھپڑ میں علی نے منہ کو ٹیڑھا کر دیا۔ اور بغض حیدر کا کیا اظہار سب کے سامنے، کنکڑی نے پل میں ہی حارث کو بھوسا کر دیا۔ اور مقطع دیکھیے گا، ثانی زہرا سی عارف کب ہوئی کوئی بہن، جس نے اپنی نسل کو بھائی پہ صدقہ کر دیا۔ جناب یا علی عارف اترولوی صاحب کو آپ حضرات سماعت فرما رہے تھے، جنہوں نے کہا کہ پسر کے ہاتھ پہ دریا دکھائی دیتا ہے۔ مولا ابو الفضل کے عباس کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے۔ ابو الفضل عباس مشکل کشائے کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام، ما صلی اللہ محمد وآل محمد، کہ اس عزت معاف فرزند کا نام ہے جن کی فضیلت کے لیے صرف یہی کہہ دینا کافی ہے کہ علی جیسی عظیم المرتبہ اور چاہے جانے والی شخصیت کے ہونٹوں سے نکلی ہوئی اکلوتی تمنا کا نام ہے ابو الفضل عباس صلی اللہ محمد وآل محمد۔ اور انہی باب الحوائج مولا ابو الفضل عباس کی تعریف میں شاعر نے یوں کہا کہ اپنی مثال آپ ہیں عباس با وفا، اپنی مثال آپ ہیں عباس با وفا، دنیا سمجھ سکے گی کیا عباس کا وقار۔ اپنی مثال آپ ہیں عباس با وفا، دنیا سمجھ سکے گی کیا عباس کا وقار، دنیا سمجھ سکے گی کیا عباس کا وقار، دنیا سمجھ سکے گی کیا عباس کا وقار۔ لاکھوں دلوں کی آرزو مشکل کشا علی، مشکل کشا کی آرزو عباس نامدہ۔
लाखों दिलों की आरज़ू मुश्किल कुशा अली, मुश्किल कुशा की आरज़ू अब्बास नामदार। और कितनी मुमासिलत है दादा और पोते के किरदार में। अबुल फजल अब्बास के दादा जनाब अबू तालिब, जब तक जनाब अबू तालिब हयात रहे किसी की मजाल नहीं थी कि रसूल अकरम की जानिब निगाह उठाकर भी देख ले। और जब तक अबू तालिब के पोते अबुल फजल अब्बास बाहयात रहे हैं, लश्कर शाम में किसी की हिम्मत नहीं थी कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ उंगली उठा सके। और इसी मुनासिबत से मरहूम मासूम आज़मी ने क्या खूबसूरत अंदाज में कहा कि अब्बास आफ़ताबे जलालत की जलवगी, अब्बास आप शारे शुजाअत की नगमगी, अब्बास ज़हने मौत में एहसास जिंदगी, अब्बास यानी फातह मैदान तशनगी। दुनिया के हर महाज पे गालिब का नाम है, अब्बास दूसरे अबू तालिब का नाम है। बिरादर अजीज या हुसैन का नारा लगा रहे थे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को ये शोहरत और ये नामवरी न हुकूमत के बल पे मिली, न दौलत के बल पे मिली, न जुल्म सितम के बल पे मिली, और बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ आपकी खूबी किरदार के सबब आज हुसैन का नाम सिर्फ हमारे ही यह के लबों पे नहीं बल्कि दुनिया के लबों पे है। और जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मुकाबिल थे वो दुनिया से नीस्त और नाबूद हो गए। उठा के देख लो तारीख तुम ज़माने की, बिना अमल के कभी बरतरी नहीं मिलती। उठा के देख लो तारीख तुम ज़माने की, बिना अमल के कभी बरतरी नहीं मिलती। हुसैन नामी मोहल्ले बहुत से मिलते हैं, यजीद नाम की कोई गली नहीं मिलती। या अली। आइए अब आप और हम सब मिलकर समाअत फरमाएं। जनाब जावेद मूसवी साहब को मैं उनसे निहायत ही एहतराम के साथ गुजारिश कर रहा हूँ वो तशरीफ लाएं। हाज़रीन महफिल, सबसे पहले एक दुआया क़ते के ज़रिए मैं मौला की बारगाह में अपनी हाज़िरी देना चाहता हूँ। समाअत फरमाएं कि बाबुल मुराद आया हूँ दामन पसार के, बाबुल मुराद आया हूँ दामन पसार के, दर से उठूँगा आज मुक़द्दर संवार के। बाबुल मुराद आया हूँ दामन पसार के, दर से उठूँगा आज मुक़द्दर संवार के। कि मैं दे रहा हूँ चादर ज़ैनब का वास्ता, अरे कुछ दीजिए सकीना का सदका उतार के। मैं दे रहा हूँ चादर ज़ैनब का वास्ता, कुछ दीजिए सकीना का सदका उतार के। एक सलवात का सहारा दें आप लोग। एक कता और समाअत फरमाएं कि खुदा करे मुझे मांगी हुई मुराद मिले, खुदा करे मुझे मांगी हुई मुराद मिले, और दिलों को चूमती आले नबी की याद मिले। खुदा करे मुझे मांगी हुई मुराद मिले, दिलों को चूमती आले नबी की याद मिले। कि मज़ा तो तब है कि गैरों की बज़्म में जाकर अली का जिक्र करूं दुश्मनों से दाद मिले। मज़ा तो तब है कि गैरों की बज़्म में जाकर, मज़ा तो तब है कि गैरों की बज़्म में जाकर अली का जिक्र करूं दुश्मनों से दाद मिले। और एक कता और समाअत फरमाए कि अबू तालिब की उल्फत असल में एक ऐसी दौलत है। नसीर भाई कता देखें कि अबू तालिब की उल्फत असल में एक ऐसी दौलत है कि जिसकी हर शरीफुन नफ्स इंसान को ज़रूरत है। अबू तालिब की उल्फत असल में एक ऐसी दौलत है कि जिसकी हर शरीफुन नफ्स इंसान को ज़रूरत है। कि खुला ये राज जब काबे में पैदा हो गए हैदर,
समात फरमाए शेर के, खुला ये राज जब काबे में पैदा हो गए हैदर, अरे अबू तालिब तुम्हारे खून में कितनी तहारत है। खुला ये राज जब काबे में पैदा हो गए हैदर, अबू तालिब तुम्हारे खून में कितनी तहारत है। एक सलवात का सहारा और दें आप लोग। एक कता और समात फरमाए कि उसे मानो कि जिसका हो खुदा से राबता अच्छा, उसे मानो कि जिसका हो खुदा से राबता अच्छा, अगर मुश्किल में पड़ जाओ तो हो मुश्किल कुशा अच्छा। उसे मानो कि जिसका हो खुदा से राबता अच्छा, अगर मुश्किल में पड़ जाओ तो हो मुश्किल कुशा अच्छा, कि मरीज़े इश्क़ हैदर हूँ शिफा पाऊँगा मिधत से। मरीज़े इश्क़ हैदर हूँ शिफा पाऊँगा मिधत से, मसीहा हो अगर दुश्मन तो फिर मैं लादवा अच्छा। मसीहा हो अगर दुश्मन तो फिर मैं लादवा अच्छा। और ये भी शेर देखें कि अगर झूठों को वो सिद्दीक़ कहते हैं तो कहने दो, अगर झूठों को वो सिद्दीक़ कहते हैं तो कहने दो, अरे अली के बुग़्ज़ में लगता है उनको हर बुरा अच्छा, अली के बुग़्ज़ में लगता है उनको हर बुरा अच्छा। एक सलवात का सहारा दें आप लोग। एक सलवात का सहारा और गदीर के दिन एक और सलवात पढ़े आप हज़रात। गदीर के हवाले से एक कलाम समात फरमाया कि जब भी सुनता हूँ किसी ऐलान पैगंबर का दिन, जब भी सुनता हूँ किसी ऐलान पैगंबर का दिन, याद आता है गदीर खुम के उस मिंबर का दिन। जब भी सुनता हूँ किसी ऐलान पैगंबर का दिन, याद आता है गदीर खुम के उस मिंबर का दिन, कि था वो तारीख़ जहाँ में एक हसी मंज़र का दिन, था वो तारीख़ जहाँ में एक हसी मंज़र का दिन। खुम का मैदान बन गया था मर्ज़िए दावर का दिन, खुम का मैदान बन गया था मर्ज़िए दावर का दिन, कि नास कर किस्मत पर अपनी आज ए यौम गदीर, नास कर किस्मत पर अपनी आज ए यौम गदीर, कर दिया तुझको खुदा ने फातह खैबर का दिन। नास कर किस्मत पर अपनी, नास कर किस्मत पर अपनी आज ए यौम गदीर, कर दिया तुझको खुदा ने फातह खैबर का दिन। और ये भी शेर देखें कि 2 दिनों पर मुनहसिर है कायनाते ज़ुलजलाल, 2 दिनों पर मुनहसिर है, 2 दिनों पर मुनहसिर है कायनाते ज़ुलजलाल। अरे एक है हैदर का दिन और दूसरा सरवर का दिन, 2 दिनों पर मुनहसिर है कायनाते ज़ुलजलाल, एक है हैदर का दिन और दूसरा सरवर का दिन, कि जलने वालों को जलाती है गदीर खुम की धूप, जलने वालों को जलाती है गदीर खुम की धूप, हमको ठंडक दे रहा है साक़िए कौसर का दिन। जलने वालों को जलाती है गदीर खुम की धूप, हमको ठंडक दे रहा है साक़िए कौसर का दिन। और ये भी शेर देखें कि मुस्तफ़ा से लहजे खालिक कभी ऐसा न था, मुस्तफ़ा से लहजे खालिक कभी ऐसा न था वो दिन अल्लाह के बदले हुए तेवर का दिन, था वो दिन अल्लाह के बदले हुए तेवर का दिन। और हाजियों के बीच ऐलान विलायत कर दिया, हाजियों के बीच ऐलान विलायत कर दिया, मुस्तफ़ा ने चुन लिया इस्लाम के रहबर का दिन, मुस्तफ़ा ने चुन लिया इस्लाम के रहबर का दिन। और ये भी शेर देखें कि जब तुलू आफ्ताबे चेहरे हैदर हुआ, जब तुलू आफ्ताबे चेहरे हैदर हुआ, अरे पस्ताकत देखा किए हसरत से कदावर का दिन। जब तुलू आफ्ताबे चेहरे हैदर हुआ, जब तुलू आफ्ताबे चेहरे हैदर हुआ, पस्ताकत देखा किए हसरत से कदावर का दिन, कि धूप की शिद्दत तवाफ़े मुर्तज़ा करती रही, धूप की शिद्दत तवाफ़े मुर्तज़ा करती रही, और बलाएं ले रहा था खालिक़ अकबर का दिन, और बलाएं ले रहा था खालिक़ अकबर का दिन, कि दस्ते अहमद पर अली आए तो बोली कायनात, दस्ते अहमद पर
अली आए तो बोली कायनात, अब न वापस आएगा इस खुशनुमा मंजर का दिन, अब न वापस आएगा इस खुशनुमा मंजर का दिन। और 2-3 शेर और हैं कि मर्ज़िए रब से मिला ताजे विलायत आपको, मर्ज़िए रब से मिला ताजे विलायत आपको, हो मुबारक ए अली अल्लाह के ज़ेवर का दिन, हो मुबारक ए अली अल्लाह के ज़ेवर का दिन। और ख़ास तौर से शेर देखें कि देख इनकारे विलायत का नतीजा क्या हुआ, देख इनकारे विलायत का नतीजा क्या हुआ। अरे बन गया हारिस तेरे सर के लिए पत्थर का दिन, बन गया हारिस तेरे सर के लिए पत्थर का दिन। और आखिरी शेर समाप्त फरमाए कि पहले मगरिब ने गले मिलकर मुबारकबाद दी। असल भाई शेर देखें कि पहले मगरिब ने गले मिलकर मुबारकबाद दी, सो गया आगोशे शब में फिर थका दिन भर का दिन, सो गया आगोशे, पहले मगरिब ने गले मिलकर मुबारकबाद दी, सो गया आगोशे शब में फिर थका दिन भर का दिन। और खेलता है इनके आंगन में निज़ामे कायनात, खेलता है इनके आंगन में निज़ामे कायनात, रात है बस इनके घर की और इन्हीं के घर का दिन, रात है बस इनके घर की और इन्हीं के घर का दिन। और मक्ता भी देखें कि अर्श पर जावेद सूरज भी तवानाई में था, अर्श पर जावेद सूरज भी तवानाई में था, फर्शे रेगिस्तान पर था धूप की चादर का दिन, फर्शे रेगिस्तान पर था धूप की चादर।